بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی سیدنا و حبیبنا و نبینا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستو، میں حافظ برڈ آپ کے آگے محمد طیب عرض کر رہا ہوں۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں۔ میں آپ کو مشورہ دینے لگا ہوں کہ 2026 میں کون سے برڈ لگانے چاہیے اور جو نیو فینسیئر ہیں ان کو کیسے کام سٹارٹ کرنا چاہیے۔ گزارش ہے کہ کوئی بھی کام کرنا ہے پہلے تو سیکھنے کے بغیر نہیں کرنا چاہیے۔ جب برڈ آپ نے لگانے ہیں تو سب سے پہلے ان کو سیکھیں۔ سیکھنے کے بعد ابتدا سے شروع کریں۔ یہ نہیں کہ آپ نے ابھی پرائمری نہیں کی، مڈل نہیں کیا تو میٹرک کے پیپر دینا شروع کر لیں تو پھر پرابلم ہوگی۔ اس لیے سب سے پہلے جو برڈ لگانے ہیں وہ کوشش کریں کہ بجری لگائیں اور سمپل لو برڈ لگائیں۔ اور جو تھوڑے بہت سیکھے ہیں ان کے لیے میرا یہ مشورہ ہے کہ 2026 میں آپ بھی جو ابتدائی برڈ ہیں جی ان سے کام سٹارٹ کریں۔ آج کل ان کا ماشاءاللہ ریٹ جو ہے بہت اچھا جا رہا ہے۔ آپ اس طرح کریں جی، فان جاوا لگا لیں، یہ میرا مشورہ تھوڑا سا، اور زیادہ پیر نہیں لگانے۔ اس کے بعد آپ سمپل فنچ جو ہے وائٹ بلیک چک لگا لیں، بہت اچھی پرائز اس کی جا رہی ہے، تقریباً 1500 کے لگ بھگ جوڑا جا رہا ہے۔ یہ تقریباً پچھلے سال 500 کے لگ بھگ تھا، اس میں اضافہ ہوا ہے، اس کی قیمت میں تقریباً اب 1500 ہو گیا۔ اسی طرح عام بجری جو سمپل بجری ہے مختلف کلروں کا، وہ مارکیٹ سے بالکل ختم ہو گیا۔ میں آپ کی بات سمجھتا ہوں سب کی کہ دانہ جو ہے نا وہ بہت مہنگا ہو گیا، لیکن دانے میں عام جو برڈ ہے اس میں آپ باجرہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دانہ انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ اس کا ریٹ جو ہے کم ہو جائے گا۔ بارڈر بند ہے اس لیے دانہ جو ہے نا وہ مہنگا ہوا ہے، تو یہ دانہ انشاءاللہ کم ہو جائے گا۔ لیکن برڈ جو ہے نا وہ اگر لگانے ہیں تو پہلے بجری سٹارٹ کریں، بجری اور تھوڑا سا لو برڈ رکھ لیں۔ آج ہمارا جو ضلع ڈسٹرکٹ گجرات ہے، اس میں جو شہر کے اندر جتنی شاپس ہیں برڈوں کی، کسی کے پاس عام زیبرا فنچ کے 3 جوڑے نہیں پڑے ہوئے، اور اچھے خوبصورت جوڑے ہیں نا جو، وہ بجری کے بھی نہیں پڑے ہوئے۔ پتہ چلا یہ مارکیٹ سے شارٹس ہیں چیزیں، تو ان کو جو ہے نا وہ لگا لیں۔ اور اگر تھوڑا سا آپ آگے نکلنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے نا وہ بلیک ونگ لگا لیں، ہوگورومو لگا لیں۔ ہوگورومو کی پرائز ماشاءاللہ بہت اچھی ہوئی ہے، بلیک ونگ کی بھی ٹھیک ہے۔ اور اس سے آگے نکلنا چاہتے ہیں تو آپ بلیک فیس لگا لیں۔ بلیک فیس کا جو ابھی ریٹ چل رہا ہے تقریباً 4 سے 5 ہزار کے درمیان پیس جا رہا ہے بلو، اور وائلٹ اور گرے جو ہیں وہ 5 اور 6 ہزار کے درمیان جا رہے ہیں۔ تو ریکویسٹ ہے آپ کے آگے کہ جو بھی نیو فینسیئر ہیں وہ سٹارٹ ابتدائی چیزوں سے کریں، اور کم سے کم جو ہے نا وہ انویسٹمنٹ کریں، پہلے سیکھیں۔ جب آپ نے برڈ کو سیکھ لیا، جو برڈ بریڈ کرانا جان گیا، صحیح جانکاری اس کو آ گئی، تو پھر جو ہے نا اپنے انویسٹمنٹ پھر بھی آہستہ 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 کریں، اور کوشش یہ کریں کہ ایک برڈ کے اوپر فوکس نہ کریں، 2-3 برڈ لگا لیں، 2-3 قسم کے۔ یہ میں سمال برڈ کی زیادہ بات کر رہا ہوں۔ تو یہ 2026 میں ابھی برڈوں کا ریٹ جو ہے نا بہت اچھا جا رہا ہے، سوائے لو برڈ کے اور ڈو کے۔ ہماری دعا ہے کہ ڈو والے اور جو جنہوں نے لو برڈ لگائے ہوئے ہیں ان کو بھی اللہ برکت عطا فرمائے۔ جتنے بھی برڈ ہیں، کسی برڈ والے سے ہمارا کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں، اور میں انشاءاللہ تعالی لو برڈ بھی میں نے لگایا ہوا ہے، فان جاوا بھی لگایا ہوا ہے، وائٹ جاوا بھی لگایا ہوا ہے، زیبرا فنچ بھی لگائی ہوئی ہے، گولڈین بھی لگائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ایگزیبیشن بجری گار لگایا ہوا ہے، بلیک فیس لگایا ہوا ہے۔ یہ ساری چیزیں میں نے لگائی ہوئی ہیں، اس لیے مشورہ آپ کو بھی دے رہا ہوں کہ وہ چیزیں لگائیں۔ 1-2 چیز کا ریٹ کم بھی ہو جائے تو 1-2 چیز کا ریٹ جو ہے نا وہ اپ ہو جائے گا، تو آپ کی جو جیب ہے وہ بھی انشاءاللہ گرم رہے گی۔ تو اللہ پاک سب کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے، ہماری سب کے لیے دعا ہے جی۔ اور 2026 میں میرے خیال کے مطابق جو پہلے میں نے تھم نیل لگایا، دیکھ لیا آپ نے کہ سب سے اچھی چیز جو ہے وہ زیبرا فنچ ہے۔ زیبرا فنچ پہ کام کر لیں تھوڑا، یہ میرا مشورہ ہے۔ آگے جا کے کمی بیشی
نفع نقصان وہ اللہ پاک جو ہے نا وہ بہتر جانتے ہیں۔ کاروبار کریں، کاروبار کے اندر نفع بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے، اور نفع اور نقصان اس کا مالک اللہ رب العزت ہے۔ موت و حیات اور عزت اور ذلت اور نفع نقصان اس کا مالک اللہ ہے۔ ہمارا مشورہ جی اللہ پاک سب کے کام میں برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔